मोहतरम नाजरीन, मुअज़्ज़ज़ सामाईन इकराम, आज का जो मेरा टॉपिक है, मौजू सुखन है, वो है इत्तेहाद उम्मत। कौम को किस तरीके से मुत्तहिद किया जाए, कौम के अंदर किस तरीके से संगठित रूप से काम करने का एक जज्बा और एक अवेयरनेस लाई जाए। इत्तेहाद हो, इत्तफाक हो, इंटीग्रेशन हो, मुत्तफिक हो कौम। हमारी उम्मत, हमारी कौम जो आजकल कई एक मसाइल को लेकर, कई एक मसलक को लेकर, कई एक अकायद को लेकर, कई एक मशरब को लेकर, कई अपनी एक आइडियालॉजी और अपनी थ्योरीज़ को लेकर, अपनी सोचन शक्ति के हिसाब से कई एक जगह पे ये डिवाइड हो चुकी है, तकसीम हो चुकी है, मुनकशिम हो चुकी है, बिखर चुकी है कई महाज के ऊपर। तो दोस्तों, इसके अंदर इत्तेफाक लाने की असद ज़रूरत है। हमारे ज़वाल के असबाब क्या हैं? हमारी आवाज़ दुनिया के प्लेटफॉर्म के ऊपर क्यों नहीं मानी जाती, क्यों नहीं एक्सेप्टेबल की जाती? क्योंकि हमारे अंदर इत्तेहाद ही नहीं है। हम फ़िरक़ों में बटे हुए हैं, हम तंजीमों में बटे हुए हैं, हम अकायद और मसलक की बेसिस के ऊपर एक दूसरे का गरिबान पकड़ लें, एक दूसरे की बात से हम सहमत नहीं हैं, कंट्रोवर्सी है, इख्तलाफ है, तज़ाद है, नज़रियात और हमारी आइडियालॉजी, हमारा पर्सपेक्टिव सब कुछ बदल चुका है। तब तो उस जगह के ऊपर हमारे दुश्मन अनासिर उसका भरपूर फ़ायदा उठा रहे हैं। ये कोई मुत्तहिद तो है नहीं। कोई कंट्री को देख लो, कोई जमात को देख लो, कोई पब्लिक को देख लो, कोई फ़िरके को देख लो। तुम भी इसी दुनिया में रहते हो, हम भी इस दुनिया में रहते हैं। कितने इख्तलाफात पाए जा रहे हैं, कितनी कंट्रोवर्सी पाई जा रही है, कितना फितना और फसाद इस कौम के अंदर पाया जाता है आपसी मतभेद को लेकर। जब इनका कलमा एक, इनका खुदा एक, उनका नबी एक, उनकी किताब एक, उनका क्या काबा एक, लेकिन फिर भी ये कौम बटी हुई। कोई शिया, कोई सुन्नी, कोई तबलीगी, कोई देवबंदी, कोई मौदूदी, कोई कादियानी, कोई रवाफिज, कोई खवारिज, कोई बरेली, कोई मुअतज़िला, कोई खवारिज। मुअतज़िला और खवारिज का ज़माना तो चला गया, लेकिन उसके उन्सर वो पीछे छोड़ के चले गए। आज भी हमारे समाज के अंदर नासबी हैं, राफजी हैं कि नहीं हैं? थोड़ी तहकीकाना निगाह से देखोगे, मुहक्किकाना जिसको निगाह कहते हैं, सरज की दुनिया की, तो आज भी हमारे अंदर नासबी पाए जाते हैं, आज भी मुअतज़िला पाए जाते हैं, आज भी राफजी पाए जाते हैं। मानो चाहे नहीं मानो, लेकिन हमारी थ्योरी, हमारी एक्टिविटी, हमारे नज़रियात, हमारे ख़यालात, हमारे तस्वुरात, हमारा कौल और फ़ेल इस बात की तस्दीक कर रहा है कि वाकई नासबी हैं कौम के अंदर। मुअतज़िला का रवैया भी चला आ रहा है, तसव्वुफ़ अलग, कई एक फ़िरक़ों में ये कौम बट चुकी। इस दिल के टुकड़े हज़ार हुए, कोई यहाँ गिरा, कोई वहाँ गिरा, कोई किधर गिरा, कोई किधर गिरा। है कि नहीं? मुत्तहिद नहीं हो, तुम्हारे वोट भी मुत्तहिद नहीं, तुम्हारे नज़रियात भी मुत्तहिद नहीं, तुम्हारे ख़यालात भी मुत्तहिद नहीं। जवाब क्या? घना मायार हैं, घना इसका रहबर है, ज़्यादा इसके रहबर हैं, ज़्यादा इनकी माएँ मुख्तलिफ़ है, तो इनकी नज़रियात तो मुख्तलिफ़ होंगे। ये हमारी लोकल लैंग्वेज है। तो दोस्तों, सब मतभेद भूल जाओ, अल्लाह के वास्ते कलमे की छत्तर छियाँ के नीचे आ जाओ। पैगंबर ने क्या सिखाया था, उसकी तालीमात के ज़िमन में आ जाओ और ऐसा अपने अंदर रवैया अख्तियार करो। खुसूसन मेरी उलमाए किराम से अपील है, जो मुहक्किक उलमाए किराम हैं। एक होते हैं खिताब करने वाले, वो ना ज़ईफ़ रिवायत को देखते हैं, ना किस्सा को देखते हैं, ना कहानी को देखते हैं, ना करामात को देखते हैं, ना सूफीज़म के मज़हब को देखते हैं, ना ऑथेंटिक बात होती है। जो आया वो बक दिया, अपने फ़िरके को मजबूत करने के लिए, अपनी झूंपड़ी को तक़वियत देने के लिए। जो भी आया वो फलां किताब में लिखा है,
اور کتابوں کے اندر کی اتنا غلط مواد بھرا ہوا ہے. جو کتاب انسانوں نے لکھی ہے، ایک وہ جو حدیث کے اندر آیا ہے وہ بات اتھینٹک ہے، اور ایک وہ جو قرآن کی نصوص میں آیا ہے وہ بات اتھینٹک ہے، اس کو تو ماننا پڑے گا. تو کسی کے پاس نص قطعی نہیں، قطعی الدلالہ چیز نہیں، بس ظنی باتوں کو لے کر، ادھر ادھر کی باتوں کو لے کر اپنے فرقے کو ثابت کرنے کے لیے فلاں کتاب میں لکھا ہے، فلاں جگہ یہ لکھا ہے، اور وہ بکواسیات کرتے رہتے. معاف کرنا، اکثر و بیشتر مقررین حضرات کے آپ کے یہاں ضعیف روایات ملے گی، ضعیف اقوال ملیں گے، کرامتیں ملے گی، قصے ملیں گے، کیونکہ یہ چورن پبلک میں بک رہا، آلریڈی اس کی مانگ ہے. اور اتھینٹک باتیں تو کون سمجھتا ہے؟ عوام کون سمجھتا ہے کہ اتھینٹک کیا ہوتی ہے؟ تصدیق شدہ باتیں کون سی ہے؟ نصوص سے قطعی کیا ہے؟ قرآن کیا کہتا ہے؟ عوام کو تو کیا پتا؟ جو مولوی پروسیں گے، پریزنٹ کریں گے، عوام اس کو ایکسیپٹ کرے گا. بھائی یہ اتنا بڑا عالم کہہ رہا تو غلط تھوڑی کہا. اتنے بڑے فرقے کے اکابرین نے لکھ دیا تو جھوٹ تھوڑی لکھا. دوستو، اگر کسی فرقے کو آپ کنڈم کرو گے، دوسرے کو گالی گلوچ نکالو گے، دوسروں کے اوپر سب و ستم کرو گے، دوسرے کے اوپر کفریات کے فتوے لگائیں گے، تو اس کا کاؤنٹر اٹیک کیا ملے گا؟ اس کا واپس جواب کیا ملے گا؟ وہ آپ کے فرقے کے بانی کو، آپ کے علماء اکرام کو، وہ بھی اس طریقے کا سلوک اختیار کرے گا. تو تمہاری لینگویج میں سادگی ہونی چاہیے، ایک ادبی الفاظ ہونا چاہیے، ایک حکمت کا رویہ ہونا چاہیے، ایک واضح ہنسنا کا ذریعہ ہونا چاہیے. تمہاری گفتگو اچھے اسلوب کے اندر ہو، اچھے پیرائے کے اندر ہو، اور دلائل کے ساتھ ہو. بات لاجیکلی ہوگی، دلائل کے ساتھ ہوگی، ریفرنسز کے ساتھ ہوگی، ارجومنٹ کے ساتھ ہوگی، پروف کے ساتھ ہوگی. تو پبلک بھی آج اناج کھاتی ہے، گھاس نہیں کھاتی. وہ سمجھ جائے گی کہ کس عالم کی بات صحیح ہے. جب آپ کے پاس پروف کے ساتھ بات کو پیش کرو گے، قرآن اور حدیث کی نص سے جب اس کو ثابت کرو گے، قرآن سے ثابت کرو گے، تو قرآن تو ساری دنیا مانتی ہے. شیعہ ہو، چاہے سنی ہو، چاہے بریلی ہو، چاہے دیوبندی ہو، چاہے معتزلہ ہو، چاہے قادیانی ہو، چاہے قدریہ ہو، چاہے جبریہ ہو، سبھی قرآن کے اوپر یقین رکھتے ہیں. قرآن کی نص سے قطعی سے بات آپ ثابت کرو گے، وہ ریفرنسز دو گے، وہ ثبوت پیش کرو گے، تو اگلے عالم کو ماننا پڑے گا. پھر نہیں مانتا تو اس کی ہٹ دھرمی ہے. ٹھیک ہے دوستو؟ ہاں. تو آپ کی تحقیقانہ نگاہ ہونی چاہیے، جس کو محقق علماء کرام کہتے ہیں. اور ایک ہوتے ہیں خطیب علماء کرام، ایک ہوتے ہیں محقق علماء کرام. ان میں فرق ہے، بہت زمین آسمان کا فرق ہے. اچھے جید عالم جن کے پاس تحقیق ہو قرآن اور حدیث کی، ان سے بات معلوم کر لیا کرو. آج ہمارا اسلام بہت خلط ملط ہو چکا ہے. کئی اس کے اندر جو اپنے اکابرین کی طرف سے اس میں تھیوریز، مسائل، آئیڈیالوجی اس میں گھسا دی گئی ہے، کتابوں میں لکھ دی گئی ہے، مینشن کر دی گئی ہے. بس ان کے پاس تو ایک ہی دلیل ہے. اتنے بڑے اکابر نے لکھا ہے، کیا وہ قرآن حدیث کو نہیں جانتا تھا؟ آپ زیادہ جانتے ہیں. بھائی جانتا ہوگا، لیکن مس ہینڈلنگ ہو جاتی ہے، کسی سے بھی غلطی ہو جاتی ہے. ہم بشر ہیں، ہم انسان ہیں، ہم کوئی اللہ کے نبی نہیں ہیں، ہم کوئی بڑے فرشتے نہیں ہیں جو ہم غلطی نہیں کر سکتے. انسان ہے، بشر ہے، منشیہ ہے، غلطی کر سکتا. بڑا ہو چاہے چھوٹا ہو، کالا ہو چاہے گورا ہو، علم والا ہو چاہے غیر علم والا ہو، غلطیاں ہو سکتی ہے. جس کو اتحادی غلطی کہہ دو، ادبی پیمانے کے اندر اتحاد ہو گیا، اتحاد ان کا غلط نکلا، یہ کہہ دو. لیکن غلطی کو تسلیم کر لیا کرو. انسان وہ ہے جو حق کو پسند کرے اور حق کو سویکار کرے، اور اپنی زندگی میں اس کو شکشا کو گرہن کرے. اور حق بات کو ٹھکرا دیتا ہے، اس کا علاج تو پھر اللہ کے پاس ہے، آگے چل کے دیکھ لینا کیا ہوتا ہے. جو حق کو ٹھکراتا ہے، سچائی کو ٹھکراتا ہے، باطل کا ساتھ دیتا ہے، فساد کا ساتھ دیتا ہے، ان کا حساب تو پھر اللہ کے گھر ہے. خدا پہ چھوڑ دو. ایک ہو جاؤ، نیک ہو جاؤ، متحد ہو جاؤ، کلمے کی چھتر چھیاں کے نیچے آ جاؤ، پلیٹ فارم محمدی پہ آ جاؤ. اپنے مت بھید، اپنی کنٹروورسی، اپنا تضاد ایک بار چھوڑ دو. کیا ہو رہا ہے اس قوم کے ساتھ؟ اب بھی نہ سنبھلو گے تو تمہاری داستان تک نہیں رہے گی داستان.